نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمین ثم آمین. ترجمہ سورہ الطلاق. یا ایہا النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اذا جب طلقتم النساء، طلاق دے دو تم عورتوں کو، فَطَلِّقُهُنَّا پس تم طلاق دو ان کو، لِعِدَّتِهِنَّا واسطے ان کی عدت کے. عدت عین دال دال سے ہے، عدد کا مطلب گننا شمار کرنا، عدت وہ جس کو شمار کیا گیا ہو. وَأَحْصُ الْعِدَّتَا اور اچھے طرح سے شمار کرو. حاصوادیاں اردو میں علم احصاریات سٹیٹسٹکس کے علم کو کہتے ہیں، جس میں چیزوں کو بہت فائنلی پریسیشن کے ساتھ ٹائم ڈیٹ کوانٹیٹی کوالٹی کے ساتھ اس کو ریکارڈ کیا جاتا ہے. اور تم اچھی طرح سے شمار کرو، ٹھیک ٹھیک شمار کرو، العدت عدت کو، مدت کو، دورانیہ کو، عدت کو. وَاتَّقُوا اللَّهَ رَبَّكُمْ اور تم تقویٰ کرو، اللہ کا رب ہے تمہارا. لَا تُخْرِجُهُنَّا نہ تم نکالو ان کو، مِن بُيُوتِهِنَّا گھروں سے ان کے، بیت کی جمع بیوت، گھروں سے ان کے. وَلَا يَخْرُجْنَا اور نہ وہ نکلیں، إِلَّا مگر، اَنْ يَأْتِينَ بِفَاحِشَةً مُبَيِّنَةً مگر یہ کہ، یا سوائے اگر یہ کہ وہ لے کر آئیں ساتھ فحش، کھلم کھلا، واضح، بیان. وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ اور یہ حدیں ہیں اللہ کی. وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودُ اللَّهِ اور جو کوئی وہ زیادتی کرے گا، جو کوئی زیادتی کرے گا وہ بڑھے گا حدود اللہ، اللہ کی حدود سے. فَقَدْ ظُلَمَ نَفْسَهُ پس یقیناً اس نے ظلم کیا اس کی جان پر. لَا تَدْرِي نہیں تم جانتے، لَعَلَّ اللَّهَ شاید اللہ، يُحْدِثُ بَعْدَ ذَلِكَ أَمْرًا وہ کوئی صورت پیدا کر دے، وہ کوئی بات بنا دے، وہ کوئی طریقہ پیدا کر دے بعد اس کے حکم یا معاملے سے. فَإِذَا پس جب، بلاؤنا وہ عورتیں پہنچ جائیں، اجلہن ان کی میعاد کو، فامسکوہن پس تم روک لو، میم سین کاف، پس تم روک لو، تم تھام لو ان کو، بمعروف ان ساتھ بھلائی کے ساتھ، اچھے طریقے کے ساتھ، دستور کے مطابق. عین را فا تعریف، معروف، عرف، یہ سب کس سے ہیں؟ کسی چیز کا جانا پہچانا ہونا، ساتھ بھلے طریقے کے، اچھے طریقے کے، دستور کے مطابق. او یا فارقوہن یا الگ کر دو، فاروقاف. آپ کو پتا ہے کہ عربی زبان میں فا سے سٹارٹنگ ورڈز سیپریٹنگ ورڈز ہوتے ہیں، الگ کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. او فارقوہن یا الگ کر دو ان کو، بمعروف ان ساتھ دستور کے مطابق،
وَأَشْهِدُو اور تم گواہ کر لو, گواہ بنا لو, ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنْكُمْ دو عدل والوں کو تم میں سے, اور گواہی کر لو, گواہ بنا لو دو عدل والوں کو تم میں سے, وَعَقِيمُ الشَّهَادَةَ لِلَّهِ اور قائم کرو گواہی کو, شہادت کو واسطے اللہ کے, ذَلِكُمْ يُعَظُ بِهِ یہ تم کو وہ وصیت کی جاتی ہے, وَعَيْنْ ذَوَاد یہ تم کو وہ وصیت کی جاتی ہے ساتھ اس کے, من کانا یؤمن باللہ والیوم الآخری جو وہ ہے وہ ایمان لاتا ہے ساتھ اللہ کے اور آخرت کے دن کے, ومن یتق اللہ اور جو کوئی وہ تقویٰ کرے گا اللہ کا, یجعل لہو وہ بنا دے گا واسطے اس کے, مخرجن نکلنے کی جگہ, نکلنے کا راستہ, نکلنے کا طریقہ, وَيَرْزُقْهُ اور وہ رزق دے گا اس کو, من حیثو جہاں سے, لا يَحْتَسِبُ نہیں وہ گمان کرتا, نہیں وہ سوچتا, نہیں وہ ارادہ کرتا, وَمَنْ يَتَوَكَّلُ عَلَى اللَّهِ اور جو کوئی وہ بھروسہ کرے گا اوپر اللہ کے, فَهُوَ بس وہ حَسْبُهُ کافی ہے اس کو, ان اللہ بے شک اللہ بالغ امرہ پہنچانے والا ہے, پورا کرنے والا ہے, پہنچانے والا ہے کام کو, حکم کو, اس کے معاملے کو اس کے, قد جعل اللہ یقیناً بنایا ہے اللہ نے, لکل شیئن قدرا واسطے ہر ایک چیز کے ایک اندازہ, ایک تقدیر, واللائی اور وہ عورتیں جو, واللاتی کی جمع ہے, واللائی اور وہ عورتیں جو, یا اسنا وہ مایوس ہو گئی ہیں, من المحیض حیض سے, من المحیض حیض سے, من نسائکم عورتوں میں سے تمہاری, ان ارتبتم اگر شک میں ہو تم, اگر شک میں ہو تم, را یا با رائب کہتے ہیں شک کو, اگر شک میں ہو تم, فعدتہن بس عدت کرو ان کی, عدت ان کی کتنی ہے, ثلاثۃ اشہر تین مہینے, بس عدت ان عورتوں کی تین مہینے, واللائی اور وہ عورتیں جو, لم یحضن نہیں ان کو حیض آتا, وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ اور حمل والیاں, اور حمل والیاں, أَجَلُهُنَّ مَيَادُ ان عورتوں کی, أَن يَضَعْنَ حَمَلَهُنَّ یہ کہ وہ رکھ دیں, وہ وضع کر دیں حمل ان کا, وَاوْ زُعَدْ عَيْن کسی چیز کو, اٹھائی ہوئی چیز کو نیچے رکھ دینا, یہ کہ وہ رکھ دیں, وہ وضع کر دیں حمل ان کا, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ اور جو کوئی وہ تقویٰ کرے گا اللہ کا, يَجْعَلْ لَهُ وہ بنا دے گا واسطے اس کے, مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا حکم سے اس کے, حکم اس کا, معاملہ اس کا, آسانی کا, سہولت کا, ذَلِكَ أَمْرُ اللَّهِ یہ فیصلہ ہے اللہ کا, یہ معاملہ ہے اللہ کا, یہ حکم ہے اللہ کا, انزلہ الیکم نازل کیا ہے اس کو,
طرف تمہارے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ اور جو کوئی وہ تقویٰ کرے گا اللہ کا, يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وہ دور کر دے گا اس سے, اور جو کوئی وہ تقویٰ کرے گا اللہ کا وہ دور کر دے گا اس سے برائیاں اس کی. وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا اور وہ بڑا دے گا واسطے اس کے بدلہ. عین زاد میم اور وہ بڑا کر دے گا, وہ بڑھا دے گا, وہ زیادہ کر دے گا, وہ بڑا کر دے گا واسطے اس کے بدلہ یا اجر. اسکنوہن سکونت دو تم ان عورتوں کو, ٹھکانہ دو, سکونت دو, رہائش دو, رکھو تم ان عورتوں کو. ہننا کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے؟ وہ خواتین جن کو شوہروں نے طلاق دے دیے. سکونت دو تم, رہائش دو, ٹھکانہ دو, رکھو تم ان عورتوں کو. من حیثو سے جہاں, سکنتم رہتے ہو تم, سکونت اختیار کرتے ہو تم, رہائش ہے تمہاری. میں وجدکم جو پاؤ تم, جو میسر آئے تم کو, جو پاؤ تم, یعنی جیسی بھی سکونت اور رہائش تمہیں میسر آتی ہے بس پھر ان کو اپنے ساتھ والی رہائش میں رکھو. وَلَا تُزَارُهُنَّا اور نہ تم ضرر دو ان عورتوں کو, زَادْرَارَا نہ تم ضرر دو, نہ تم تکلیف دو, نہ تم نقصان دو ان عورتوں کو. لِتُزَيِّقُ عَلَيْهِنَّا تاکہ تم تنگی کرو, تاکہ تم تنگی کرو اوپر ان کے. وَإِن قُنَّا اور اگر وہ ہیں, اُولَاتِ حَمْلٍ حمل والیاں, فَأَنفِقُوا پس خرچ کرو, عَلَيْهِنَّا اوپر ان کے, حَتَّى یہاں تک کہ, يَزُعْنَا حَمْلَهُنَّا وہ رکھ دیں, وہ وضع کر دیں حمل کو ان کے. فَإِن پس اگر, اَرْضَعْنَا لَكُمْ اگر وہ رضاعت کریں واسطے تمہارے, اگر وہ دودھ پلائیں رضاعت کریں واسطے تمہارے, فَآتُوهُنَّا پس تم دے تو ان عورتوں کو, حمزہ تا یا, پس تم دے تو ان عورتوں کو, اجورہنّا اجرت ان عورتوں کی, بدلہ اجرت معاوضہ ان عورتوں کا. وَأْتَمِرُوا بَيْنَكُمْ بِمَعْرُوفِ اور بات مانو, معاملہ طے کرو درمیان تمہارے, معاملہ طے کرو, بات مانو, فیصلہ کرو درمیان تمہارے ساتھ دستور کے مطابق یا بھلے طریقے سے. وَإِن اور اگر, تعاسر تم آپس میں تنگی ہو جائے, آپس میں انبن ہو جائے تمہاری, یعنی آپس میں تمہارے مسئلے جو ہیں وہ سیٹل نہ ہوں, فَسَتُرْزِعُ لَهُ أُخْرَى پس انقریب تم رضاعت کرواؤ واسطے اس کے دوسری. اور اگر تم ایک دوسرے کو تنگ کرو, یعنی تمہارے بامی معاملات میں کوئی تنگی ہو جائے, انبن ہو جائے, تو پھر تم کیا کرو, تم رضاعت کرواؤ, تم رضاعت کروانے کے لیے عورت تلاش کرو واسطے اس کے دوسری. لِيُنفِق چاہیے کہ وہ خرچ کرے, ذو سعۃٍ وسعت والا, صاحب مال, مقدرت رکھنے والا, من سعتی ہی اس کی وسعت میں, اس کی طاقت میں, اس کی مالی حیثیت میں سے,
وَمَنْ قُدِرَ عَلَيْهِ رِزْقُهُ اور جس پر تنگ کر دیا گیا ہو اوپر اس کے رزق اس کا جس کو اندازے سے دیا گیا ہو تنگ کر دیا گیا ہو نپا تلا دیا گیا ہو اوپر اس کے رزق اس کا فَلْيُنْفِقْ پس چاہیے کہ وہ خرچ کرے مِمَّا سے جو آتاہ اللہ دیا ہے اس کو اللہ نے یعنی جس کو اللہ نے کشادہ مال دیا ہے وہ رضاعت کے لیے اپنی وسعت کے مطابق خرچ کرے اور جس کو اللہ نے نپا تولا سا اندازے کے مطابق تھوڑا سا دیا ہے وہ اس میں سے خرچ کرے لا یکلف اللہ نفسا الا ما آتاہا نہیں وہ مکلف کرتا نہیں وہ تکلیف دیتا نہیں وہ بوجھ ڈالتا اللہ کسی جان پر مگر یا سوائے جو دیا ہے اس کو سَيَجْعَلُ اللَّهُ بَعْدَ عُسْرِ يُسْرًا ان قریب وہ بنا دے گا اللہ بعد تنگی کے آسانی سہولت وَقَعَيَّمْ مِنْ قَرْيَةٍ اور کتنی ہی بستیوں میں سے عطت انہوں نے نافرمانی کی انہوں نے سرکشی کی اَنْ عَمْرِ رَبِّهَا حکم سے اس کے رب کے اور کتنی ہی بستیوں میں سے نافرمانی کی سرکشی کی اَنْ عَمْرِ رَبِّهَا حکم سے فیصلے سے اس کے رب کے وَرُسُلِهِ اور اس کے رسول کے فَحَاسَبْنَاهَا حِسَابًا شَدِيدًا فحاسبناها پس حساب لیا ہم نے اس کا ہا کی ضمیر قریہ کی طرف جا رہی ہے اور عطت نے بھی تا ساکن کس کا عمل ہے قریہ کا کیوں کیونکہ وہ مؤنث ہے قریہ گولتا کی وجہ سے ویسے بھی بستی جو ہے اس کے لیے مؤنث ہی سمجھا جاتا ہے حساباً ایک حساب شدیداً سخت وعذبناها اور عذاب دیا ہم نے اس کو عذاباً نکرا ایک عذاب سخت ایک عذاب عبرتناک ایک عذاب سخت ناپسندیدہ نون کا افرا فذاقت پس اس نے چکھا کس نے چکھا اسی بستی نے پس اس نے چکھا وبال امرہا وبال انجام اس کے معاملے کا وقان عاقبتہ اور وہ تھا انجام امرہا خسرا اس کے معاملے کا خسارے والا گھاٹے والا عد اللہ لہم عذابا شدیدا تیار کیا ہے اللہ نے تیار کیا ہے گن گن کے شمار کر رکھا ہے اللہ نے واسطے ان کے ایک عذاب سخت فتقوا اللہ یا اولی الالباب پس تقویٰ کرو اللہ کا اے عقل والو اے ہوش سمجھ دانش عقل رکھنے والو الذین آمنوا وہ لوگ جو ایمان لائے قد یقیناً انزل اللہ علیکم ذکرا نازل کیا ہے اللہ نے اے لوگوں جو ایمان لائے ہو یقیناً نازل کیا ہے اللہ نے تمہارے اللہ نے طرف تمہارے ذکروں ایک نصیحت ایک یاد دہانی کس کے تھرو رسولاً ایک رسول یتلو علیکم آیات اللہ وہ تلاوت کرتا ہے اوپر تمہارے اللہ کی آیات کیسی آیات مبینات بین کلیئر کٹ واضح لِيُخْرِجَ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ لِيُخْرِجَ تاکہ وہ نکال دے خوراجیم تاکہ وہ نکال دے ان لوگوں کو جو ایمان لاتے ہیں اور جنہوں نے عمل کیے نیک من سے الظلمات اندھیروں سے الى نوری طرف روشنی کے
وَمَنْ يُؤْمِن بِاللَّهِ اور جو کوئی وہ ایمان لائے گا ساتھ اللہ کے وَيَعْمَلْ صَالِحًا اور وہ عمل کرے گا اچھے صالح صالحًا کا روٹ صالم ہاں جن کی اصلاح ہو چکی ہے یدخل ہو وہ داخل کرے گا اس کو جنات تجری من تحتها الانہار باغات میں وہ جو چلتی ہیں نیچے اس کے نہریں خالدین فیہا ابدا ہمیشہ رہنے والے اس میں ہمیشہ ہمیشہ قد یقیناً احسن اللہ لہو رزقا سب سے اچھا دیتا ہے اللہ واسطے اس کے رزق اللہ الذی اللہ وہ ذات ہے جس نے اللہ وہ ذات ہے جس نے خلق سبع سماوات تخلیق کیا بنایا سات آسمان اللہ وہ ذات ہے جس نے تخلیق کیا جس نے بنایا سات آسمان ومن الارض اور زمین مثلہن مثال یا مانند ان کی يَتَنَزَّلُ الْأَمْرُ وہ اتارتا ہے وہ نازل کرتا ہے معاملات کو فیصلوں کو حکم کو بَيْنَهُنَّا درمیان ان کے کن کے ہنا کی ضمیر زمین و آسمان کی طرف ہے بَيْنَهُنَّا درمیان ان کے لِتَعْلَمُ تاکہ تم جان لو أَنَّ اللَّهَ کہ بے شک اللہ على كل شيء قدير اوپر ہر چیز کی قدرت رکھنے والا ہے وان الله اور کہ بے شک اللہ قد احاط بكل شيء علما یقینا اس نے احاطہ کیا ہے اس نے گھیر لیا ہے ساتھ ہر چیز کا علم کے لحاظ سے صدق اللہ العظیم